بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر آنے والا دن گزرے ہوئے دن سے برا ہوگا. سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ تم پر ایسا وقت آنے والا ہے جس میں ہر آنے والا دن تمہارے آج سے بدتر ہوگا، حتیٰ کہ تم اپنے رب سے جا ملو گے. بخاری شریف کی حدیث ہے، یہ نیچے حوالہ موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم پر ایسا وقت آنے والا ہے جس میں ہر آنے والا دن تمہارے آج سے بدتر ہوگا، حتیٰ کہ تم اپنے رب سے جا ملو گے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرتے رہا کریں اور اللہ تعالیٰ سے جنت الفردوس مانگا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.